السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، محترم ناظرين، كتاب التوحيد کی شرح کے اس مبارک سلسلے میں آپ کا استقبال کرتا ہوں. اس سے پہلے کے اپیسوڈ میں ہم لوگوں نے دیکھا کہ کتاب التوحید کے تعارف سے متعلق بہت ساری باتیں آپ کے سامنے آئیں، اور آخر میں ہماری بات فیہ مسائل سے متعلق تھی کہ فیہ مسائل یہ مؤلف رحمۃ اللہ علیہ کی طرف سے ہی لکھے گئے ہیں. یہ بات ہم نے دو تین وجوہات سے ثابت کیا. اب کتاب کا منہج ہم جاننے کی کوشش کریں گے. یہ جو کتاب ہم انشاءاللہ توحید کے موضوع پر پڑھنے جا رہے ہیں، کتاب التوحید، اس کا منہج کیا ہے، طریقہ کیا ہے، محمد بن الوہاب رحمہ اللہ نے جو کتاب لکھا کیا منہج اختیار کیا ہے. دیکھیے، سب سے پہلے یہ بات جان لیں کہ محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ نے اس کتاب کو ابواب میں تقسیم کیا ہے. جیسا کہ آپ اسکرین پہ دیکھ سکتے ہیں کہ محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ باب باب کہہ کر ہیڈنگ باندھتے ہیں، جیسے باب فضل التوحید وما یکفر من الذنوب، جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں، باب من حقق التوحید دخل الجنة بغیر حساب. یہ جو باب باب کہہ کر جو ہیڈنگ لگاتے ہیں اس کو باب کہا جاتا ہے. اسی کی طرف میرا اشارہ ہے، ابواب. تو مؤلف رحمہ اللہ نے کتاب التوحید کو ابواب میں تقسیم کیا ہے. اور دوسری بات، منہج کے سلسلے میں یہ بات ذہن میں رہے کہ سب سے پہلے محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ باب منعقد کرتے ہیں، اور اس باب کے تحت جو عقیدے کا مسئلہ بیان کرنا چاہتے ہیں، اس عقیدے کے مسئلے کی وضاحت کے لیے اس باب کے نیچے قرآن مجید کی آیتیں، احادیث نبویہ اور صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کے آثار، اور ضرورت پڑنے پر علماء کے اقوال نقل کرتے ہیں. اور یہ تمام کی تمام نصوص، قرآن آیات، احادیث مبارکہ، صحابہ کرام کے اقوال، علماء کے اقوال، یہ تمام چیزیں اس ہیڈنگ کے اندر توحید کا جو مسئلہ بیان کرنا چاہتے ہیں اس کو ثابت کرنے کے لیے، اس کو سمجھانے کے لیے، اس کی وضاحت اور تشریح کرنے کے لیے یہ نصوص نیچے ذکر کرتے ہیں. جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ مؤلف رحمہ اللہ نے کہا کہ باب فضل التوحید وما یکفر من الذنوب، یہ باب ہے، ہیڈنگ لگایا. پھر اس کے بعد آپ نیچے دیکھیں، لکھا ہوا ہے وقول اللہ تعالی الذین آمنوا ولم يلبسوا ایمانهم بظلم اولئک لهم الامن وهم مهتدون، قرآن کی آیت آپ نے ذکر کی. پھر اس کے بعد دیکھیے، عبادہ ابن الصامت رضی اللہ تعالی عنہ سے حدیث رسول نقل کی، جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ ان عبادة بن الصامت رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من شہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ الى آخر الحدیث. اس کے بعد پھر ایک اور حدیث انہوں نے ذکر کی، فَإِنَّ اللَّهَ حَرَّمَ عَلَى النَّارِ مَنْ قَالَ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهِ يَبْتَغِي بِذَلِكَ وَجْهَ اللَّهِ. تو اس طریقے سے کیا کرتے ہیں کہ پہلے باب باندھتے ہیں، پھر اس باب میں جو مسئلہ ہوتا ہے عقیدے کا، اس کو سمجھانے کے لیے، اس کی تائید کے لیے نیچے قرآن کی آیتیں، احادیث نبویہ اور صحابہ کرام کے اقوال بھی نقل کرتے ہیں. جیسا کہ اگلے ہمارے ساتھ آپ جڑے رہیں گے تو آپ آسانی سے آپ دیکھ سکیں گے. کبھی کبھار مؤلف رحمہ اللہ ایسا بھی کرتے ہیں کہ جو ہیڈنگ ہوتی ہے، جسے باب ہم نے دیکھا، باب، اس باب کو ہی آیت کی شکل میں پیش کرتے ہیں، اس باب کو ہی آیت کی شکل میں پیش کرتے ہیں. جیسا کہ مثال کے طور پہ مؤلف رحمہ اللہ نے ایک مقام پر کہا اپنی کتاب میں، باب قول اللہ تعالی وعلی اللہ فتوکلوا ان کنتم مؤمنین، جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں، باب قول اللہ تعالی وعلی اللہ فتوکلوا ان کنتم مؤمنین، یعنی باب کو ہی آیت کی شکل میں پیش کر دیا. یہ بھی ایک منہج ہے آپ کا. اسی طریقے سے کبھی کبھار آپ باب کو حدیث کی شکل میں پیش کرتے ہیں، یعنی ہیڈنگ ہی حدیث کے طور پہ پیش کرتے ہیں. جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں، مؤلف کہتے ہیں باب
لا يسأل الجنة إلا بوجه الله. یہ حدیث ہے, حدیث کا ٹکڑا ہے, یہ حدیث کے ٹکڑے کو ہی انہوں نے کیا کر دیا, باپ کے طور پر ذکر کر دیا, باپ کے طور پر ذکر کر دیا. تو یہ منہج ہے مؤلف رحمہ اللہ کا. اسی طریقے سے کتاب کے منہج میں یہ بات بھی آپ کو ذہن میں رہے کہ محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ اس کتاب کو, کتاب میں جو ابواب منعقد کرتے ہیں اس کے تحت قرآن کی آیتیں اور حدیثیں ذکر کرتے ہیں, تو وہاں کبھی کبھار قرآن کی آیتوں میں کچھ مشکل الفاظ آ جاتے ہیں, حدیث میں کچھ مشکل الفاظ آ جاتے ہیں, وہ خود کیا کرتے ہیں, اس کی وضاحت کرتے ہیں, وہ خود اس کی وضاحت کرتے ہیں. انشاءاللہ آپ اگلے جب ہم لوگ کتاب پڑھیں گے وہاں آپ کو یہ سب مثالیں انشاءاللہ ملیں گی, اور وہاں انشاءاللہ آپ کے سامنے اس کی نشاندہی بھی کی جائے گی. اسی طریقے سے مؤلف رحمہ اللہ کے منہج میں یہ بات بھی آپ کے ذہن میں ہونا چاہیے کہ مؤلف رحمہ اللہ ہر باب کے, ہر باب جو ہیڈنگ کے بعد فیہ مسائل کا ذکر کرتے ہیں. فیہ مسائل, یہ بار بار آپ کے سامنے بات آ رہی تھی, تو یہ مؤلف رحمہ اللہ کی کتاب لکھنے کا منہج یہ بھی ہے کہ آپ ہر باب کے بعد فیہ مسائل کا ذکر کرتے ہیں. جیسا کہ آپ اسکرین پہ دیکھ سکتے ہیں کہ باب فضل التوحید وما یکفر من الذنوب, باب توحید کی فضیلت کے بیان میں. اب اس کے بعد انہوں نے قرآن کی آیتیں اور حدیثیں ذکر کی, پھر اس کے بعد دیکھیے فیہ مسائل کہہ کر کچھ پوائنٹس ذکر کر رہے ہیں. یہ منہج ہے کتاب کا. اچھا, یہ فیہ مسائل میں کیا ذکر کرتے ہیں مؤلف؟ ذکر یہ کرتے ہیں کہ اس ہیڈنگ میں جو قرآن کی آیتیں اور حدیثیں ہیں نا, اس سے جو فوائد نکلتے ہیں, جو علمی باتیں سمجھ میں آتی ہیں ان قرآن اور حدیث کے نصوص سے, جسے ہم فوائد بول سکتے ہیں, ان فوائد کو فیہ مسائل کے طور پر پیش کرتے ہیں. اور یہ فیہ مسائل بہت ہی زیادہ اہمیت کے حامل ہیں. علماء نے لکھا کہ فیہ مسائل میں ہی محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ کی فقہ اور ان کی فقاہت جھلکتی ہے. یہاں تک کہ علماء نے یہ بات لکھی, ان فقہ محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ فی تبویبہ ومسائلہ کما ان فقہ البخاری فی تبویبہ وتراجمہ. کہتے ہیں کہ جس طریقے سے امام بخاری رحمہ اللہ نے صحیح بخاری جو کتاب لکھی, اس کتاب میں انہوں نے جو ہیڈنگ لگایا ہے جس کو ابواب کہا جاتا ہے, ان ابواب میں جس طریقے سے امام بخاری رحمہ اللہ کی فقاہت جھلکتی ہے, اسی طریقے سے محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ کی فقاہت ان کے ابواب میں اور ان کے فیہ مسائل میں جھلکتی ہے. تو یوں سمجھ لیجئے کہ فیہ مسائل یہ باب کا خلاصہ ہوتا ہے, باب کا نچوڑ ہوتا ہے, جو ہیڈنگ لگاتے ہیں اس کا نچوڑ ہوتا ہے. تو اس ناحیے سے فیہ مسائل بہت زیادہ اہمیت کے حامل چیز ہے. یہ کتاب کے منہج کے سلسلے میں آپ کو یہ بات ذہن میں ہونا چاہیے. اب غور کریں گے تو مؤلف رحمہ اللہ نے جو منہج اختیار کیا اپنی کتاب میں, طریقہ اختیار کیا کہ پہلے قرآن کی آیتیں آپ ذکر کرتے ہیں, پھر نبی کی حدیثیں آپ ذکر کرتے ہیں, پھر صحابہ کے اقوال ذکر کرتے ہیں, اور کبھی کبھار علماء کے اقوال کا سہارا بھی لیتے ہیں. یہ جو طریقہ ہے, سبحان اللہ, اس طریقے کی بڑی خصوصیات ہیں کہ یہ طریقہ, اس کی بڑی نمایاں خصوصیات ہیں. سب سے پہلی بنیادی خصوصیت یہ ہے, یہ جو طریقہ مؤلف نے اپنایا یہ طریقہ محدثین کا طریقہ ہے. جیسا کہ آپ صحیح بخاری کو پڑھ لیں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ امام بخاری رحمہ اللہ کا منہج اور طریقہ بھی یہی ہے. اسی لیے استاذ محترم عبد المحسن العباد حفیظہ اللہ کی ایک چھوٹا سا رسالہ ہے, منہج شیخ الاسلام محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ فی التالیف. اس رسالے میں استاذ محترم عبد المحسن العباد حفیظہ اللہ لکھتے ہیں کہ امام بخاری رحمہ اللہ کا منہج کتاب کو لکھنے میں اور محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ کا منہج کتاب کے لکھنے میں, دونوں کا طریقہ ایک ہی طریقہ معلوم ہوتا ہے. دونوں کے اندر بہت سارے وجوہات سے تشابہ پایا جاتا ہے, اور کہتے ہیں کہ ممکن ہے کہ محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ امام بخاری رحمہ اللہ کی صحیح کو دیکھ کر ہی اس کتاب کی ترتیب دی ہو, کیونکہ تقریباً دونوں میں کئی چیزیں کامن نظر آتی ہیں, سیم سیم نظر آتی ہیں, مشابہ نظر آتی ہیں. تو بہر کیف یہ مؤلف رحمہ اللہ نے جو
قرآنی آیات، احادیث نبویہ، صحابہ کے آثار جو نقل کرتے ہیں، یہ محدثین کا طریقہ ہے، سلف صالحین کا طریقہ ہے کتابوں کے لکھنے کے سلسلے میں. تو یہ سب سے اہم خصوصیت ہے کہ آپ نے یہ منہج اپنے گزرے ہوئے بڑے بڑے علماء محدثین کی اقتداء کرتے ہوئے اس منہج کو اپنایا ہے. دوسری خصوصیت یہ ہے کہ علامہ ابن القیم رحمہ اللہ کہتے ہیں، العلم ما قال اللہ وقال الرسول وقال الصحابۃ ہم اولو العرفان. علم دین تین چیزوں کا نام ہے، ایک اللہ رب العالمین کے فرامین کا، دوسرا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین کا، اور تیسرا صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کے اقوال اور ان کی باتوں کا. اس لیے کہ صحابہ کرام کتاب و سنت کو سب سے زیادہ سمجھنے والے اور اس کا علم رکھنے والے لوگ تھے. تو علامہ ابن قیم رحمہ اللہ نے جو شعر میں کہا کہ علم دین صرف تین چیزوں کا نام ہے، تو اسی علم کو محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ نے اپنی کتاب میں جمع کیا ہے. یہ بہت بڑی خصوصیت ہے کہ قرآن کی آیتیں، احادیث نبویہ اور صحابہ کرام کی اقوال، یہی تین چیزوں کا نام اصل دین کا علم ہے. تو معلوم ہوا کہ اپنی کتاب میں جو نصوص، جو قرآن آیات اور احادیث ذکر کیے ہیں، وہ ٹھوس منہج پر قائم ہے. تیسری وجہ یہ ہے کہ محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ نے اپنی کتاب میں جو قرآن کی آیتیں، احادیث اور صحابہ کے آثار جو ذکر کرتے ہیں، اس کی ایک خصوصیت یہ بھی نظر آتی ہے کہ جب لوگ کتاب کو پڑھیں گے تو بہت جلد اس کو قبول کر لیں گے. کیوں؟ اس کے اندر قال اللہ قال الرسول کی باتیں، اس کے اندر قال صحابہ کی باتیں ہیں، دوسری کوئی بھی باتیں نہیں ہیں، اپنے طریقے سے اپنی من چاہی باتیں اس میں نہیں ہیں. اس میں باتیں ہیں تو کس کی ہیں؟ قال اللہ قال الرسول وقال الصحابہ. تو جب کوئی بھی ایک انسان مسلمان اس کتاب کو پڑھے گا تو اس کے اندر اس کتاب کو قبول کرنے کا جذبہ پیدا ہوگا، کتاب و سنت کی تعظیم کا جذبہ پیدا ہوگا، بہت جلد کتاب کے اندر جو معلومات ہیں ان معلومات کو وہ قبول کرے گا، اس پر عمل کرے گا. اس بنیادی مقصد کے تحت مؤلف رحمہ اللہ نے اس منہج کو اختیار کیا ہے. کتاب کے تعارف کے سلسلے میں ایک اہم نقطہ یہ بھی ہے کہ اس کتاب میں محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ نے جتنی بھی حدیثیں ذکر کی ہیں، تقریباً تمام کی تمام حدیثیں صحیح ہیں، ثابت ہیں. لیکن بعض ایسی حدیثیں ہیں جن حدیثوں کے سلسلے میں بعض محدثین نے اس کو ضعیف قرار دیا ہے، اور واقعی کچھ حدیثیں اس میں، گنتی کی کچھ حدیثیں سند کے اعتبار سے ضعیف ہیں. لیکن کوئی آدمی اعتراض کر سکتا ہے یا اشکال ہو سکتا ہے کہ آخر محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ نے اپنی کتاب میں کیوں ضعیف حدیثوں کو نقل کر دیا؟ نہیں لانا چاہیے تھا ان کو ضعیف حدیثیں، صحیح حدیثیں تو کافی تھا. یہ کوئی اعتراض کر سکتا ہے، اشکال پیدا کر سکتا ہے. اس سلسلے میں دیکھیے علماء کرام نے جوابات دیے. پہلا جواب یہ دیا کہ جن احادیث پہ علماء کا کلام ہے کہ وہ حدیثیں ضعیف ہیں، تو اس کا پہلا جواب بعض علماء نے یہ دیا کہ یہ ضعیف حدیثیں زیادہ شدید ضعیف نہیں ہیں، بلکہ حسن لغیرہ تک پہنچ جاتی ہیں. جیسا کہ عبدالعزیز بن عبداللہ بن باز رحمہ اللہ نے کہا کہ جتنی حدیثوں پہ کلام کیا گیا ہے وہ تمام کی تمام حدیثیں حسن لغیرہ کے درجے کی ہیں. اسی طرح شیخ صالح فوزان حفظہ اللہ نے بھی یہی جواب دیا ہے. یہ پہلا جواب ہے کہ جن حدیثوں پہ کلام کیا گیا وہ حدیثیں اتنی زیادہ شدید نہیں ہیں، بلکہ حسن لغیرہ کے درجے کی ہیں. دوسرا جواب یہ ہے کہ وہ بعض حدیثیں جن پہ بعض محدثین نے کلام کیا ہے، وہ حدیثیں سند کے اعتبار سے ضعیف ہیں، لیکن دوسری حدیثیں شواہد کے طور پر آئی ہیں جو ان حدیثوں کو تقویت پہنچاتی ہیں، شواہد کی بنیاد پر. یہ دوسرا جواب دیا علماء نے. تیسرا جواب یہ دیا کہ وہ حدیثیں جن پہ کلام کیا گیا اس کتاب میں بعض محدثین نے ضعیف قرار دیا، وہ حدیثوں کا معنی صحیح ہے، سند ضعیف ہے، لیکن اس کا معنی، اس کا مفہوم کتاب و سنت کے خلاف نہیں ہے، بلکہ کتاب و سنت کے اصول اور کلیات کے بالکل موافق ہے. چوتھا جواب علماء نے یہ دیا کہ اس کتاب کے بعض حدیث پر بعض محدثین نے جو کلام کیا ہے ضعیف قرار دیا ہے، ان حدیثوں کو
محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ نے اعتماد نہیں کیا ان حدیثوں پہ. اعتماد تو صحیح حدیثوں پہ کیا ہے, اعتماد تو قرآن کے نصوص پہ کیا ہے, اعتماد تو صحیح آثار پر کیا ہے, لیکن وہ جو کچھ ضعیف حدیثیں کچھ ابواب میں ہیں وہ تائید کے طور پر ذکر کیا ہے, مزید تقویت کے لیے ذکر کیا ہے, ورنہ اسی پر ڈیپینڈ, اسی پر اعتماد کرنا محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ کا مقصد نہیں ہے. اور یہ محدثین کا طریقہ ہے. آپ اٹھا لیجئے سنن الترمذی, سنن ابی داؤد, سنن ابن ماجہ, اس طرح کی بہت ساری کتابیں ہیں جس میں ضعیف حدیثیں ملیں گی. تو علماء نے وہاں مزید تقویت کے لیے ذکر کرتے ہیں یا کبھی کبھار اس کے ضعف کو بتانے کے لیے ذکر کرتے ہیں. تو یہ چوتھا جواب علماء نے دیا. اس کی مثال آپ دیکھ سکتے ہیں کہ آگے ایک حدیث آئے گی, وہاں میں انشاءاللہ ذکر کروں گا, لیکن یہاں ایک ذکر کر دیتا ہوں کہ جیسا کہ دیکھیے حدیث آپ کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انما یستغاث باللہ ولا یستغاث بی, کہ مدد اللہ رب العالمین سے ہی حاصل کی جائے گی, مجھ سے مدد حاصل نہیں کی جائے گی. یہ حدیث ہے, لیکن یہ حدیث محدثین کی نظر میں ضعیف ہے. اسکرین پہ دیکھ سکتے ہیں آپ کہ اس باب میں مؤلف رحمہ اللہ نے تقریباً 4 آیتیں ذکر کی ہیں باب میں عقیدے کے مسئلے کو بتانے کے لیے, 4 آیتیں قرآن کی. اس کے بعد اس حدیث کو ذکر کیا ہے. یہ حدیث اگر نکال بھی دیا جائے تب بھی کوئی فرق نہیں پڑے گا. تو حدیث 4 آیتوں کو نقل کرنے کے بعد ذکر کر رہے ہیں, مطلب یہ ہوا کہ ان ضعیف حدیثوں پر آپ نے اعتماد نہیں کیا بلکہ مزید تقویت کے لیے ضعیف حدیثوں کا ذکر کیا ہے. اور اس ناحیے سے مؤلف رحمہ اللہ پر اعتراض کرنا اور اسے معیوب قرار دینا یہ بیجا ہے. اس کتاب کے سلسلے میں ایک نکتہ یہ بھی ہے کہ مؤلف رحمت اللہ علیہ نے اپنی اس کتاب میں قرآنی آیات کو ذکر کیا, احادیث کو ذکر کیا, فی مسائل کو ذکر کیا. اس کی تعداد ہم دیکھیں گے تو میں مختصراً آپ کے سامنے اس کی تعداد بتانا چاہتا ہوں کہ قرآن مجید کی جو آیتیں مؤلف نے ذکر کی ہیں تکرار کے ساتھ 80 ہیں, آیتوں کی تعداد 80 ہے. اور اپنی پوری کتاب میں حدیثوں کو جو انہوں نے ذکر کیا ان احادیث کی کل تعداد 141 پر ایک ہے, جس میں سے 34 حدیثیں صحیح بخاری اور مسلم میں موجود ہیں, اور 17 حدیثیں صرف صحیح بخاری کی ہیں, اور 23 حدیثیں مصبر 3 حدیثیں صرف صحیح مسلم کی ہیں, اور اس کے علاوہ جو دوسرے حدیث کی کتابوں میں ہیں ان کی پوری تعداد 74 ہے, یعنی 70 پر 4. اس طریقے سے قرآنی آیات اور احادیث کا یہ احصائیہ ہے. اسی طریقے سے صحابہ اکرام کے جو آثار, علماء کے جو آثار انہوں نے اپنی کتاب میں نقل کیا اس کی کل تعداد 57 ہے, 50 پر 7 اس کی تعداد ہے. اور جو فیہ مسائل جو مؤلف رحمہ اللہ نے ذکر کیا اس کی کل تعداد 592 ہے, 590 پر 2 ہے, کہ اتنی بڑی تعداد میں انہوں نے فیہ مسائل کا ذکر کیا ہے. اور 34 صدی ہجری کے بعد سے لے کر ان کے دور کے یا ان سے پہلے کے دور کے جو علماء کے اقوال نقل کیے ہیں وہ علماء کی تعداد 6 آپ کو دیکھنے کو ملے گی, یعنی 6 علماء سے آپ نے نقل کیا ہے. جہاں تک آپ کی کتاب میں جو ابواب ہیں, ابواب کی تعداد ہے, کتنی ہے ابواب کی تعداد, تو اس سلسلے میں دو باتیں ہیں, علماء کی دو باتیں ہیں, دو قول ہیں. پہلا قول یہ ہے کہ بعض علماء یہ مانتے ہیں کہ کتاب التوحید کی ابواب کی کل تعداد 60 پر 7 ہے, 60 پر 7 اس کی کل تعداد ہے, یہ بعض علماء کا کہنا ہے. لیکن بعض علماء کہتے ہیں کہ نہیں, ابواب کی کل تعداد 60 پر 6 ہے, اور ایک جو ہے مدخل ہے, تمہید ہے, تقدیم ہے, مدخل ہے. میں اس کی وضاحت انشاءاللہ جب کتاب شروع ہوگی وہاں آپ کے سامنے ذکر کروں گا. لیکن صحیح بات ابواب کی تعداد کے سلسلے میں جو صحیح بات معلوم ہوتی ہے وہ یہی کہ اس کتاب کے کل ابواب کی تعداد 66 ہے, 60 پر 6 ہے, اور ایک مدخل ہے, تمہید ہے, مقدمہ ہے. اور یہ مدخل, تمہید وغیرہ کیا چیزیں ہیں انشاءاللہ ابھی کتاب جب شروع ہوگی وہاں آپ کے سامنے اس کی وضاحت کروں گا. یہاں بس یہ سمجھ لیں کہ ابواب کی کل تعداد 60 پر 6 ہے, اور ایک مدخل ہے, ایک تمہید ہے. کتاب کے تعارف کے سلسلے میں ایک اہم مسئلہ یہ ہے اس کتاب کا مقام اور مرتبہ. دیکھیے اس کتاب کا مقام اور مرتبہ بہت زیادہ ہے. اس کی سب سے پہلی
دلیل یہ ہے کہ اس کتاب کے لکھنے والے مجدد دین ہیں، محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ، مجدد دین ان کو کہا گیا، دین کی تجدید کرنے والے۔ تو اس کتاب کے لکھنے والے اتنے بڑے عالم ہیں تو پھر اس کتاب کی اہمیت مؤلف کے ذریعے سمجھ سکتے ہیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ اس کتاب کا موضوع کیا ہے؟ اس کتاب کا موضوع عقید توحید ہے، یہ انبیاء کی دعوت کا مرکز ہے، یہ تمام آسمانی کتابوں کے نزول کا مقصد ہے، یہ تمام رسولوں کے بھیجے جانے کا محور ہے۔ تو یہ کتاب کا موضوع عقید توحید ہے، تو لہٰذا اس کتاب کی اہمیت کا اندازہ اس کتاب کے موضوع کی بنیاد پر بھی آپ لگا سکتے ہیں۔ تیسری بات یہ ہے کہ اس کتاب کے مقام اور مرتبے کی وجہ تھی کہ جس کی وجہ سے علماء نے اس کتاب کو ہاتھوں ہاتھ لیا، اس کے مختلف شروحات لکھے، اس کے مختلف جو ہے اختصار انہوں نے لکھا، اور مختلف انداز سے اس کتاب پر انہوں نے خدمات انجام دیے ہیں۔ چوتھی بات یہ ہے اس کتاب کی نمایاں اہمیت، اس کتاب کی اہمیت کو اجاگر کرنے والا نقطہ وہ یہ ہے کہ آج تک اس کتاب میں کسی عالم نے کوئی بھی غلطی نہیں بتائی ہے، کسی نے اب تک اس کتاب کے بارے میں، اس کتاب کے سلسلے میں کوئی بھی غلطی نہیں بتا سکا۔ محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ کی اس کتاب کی ایک اہم خصوصیت یا اس کے مقام اور مرتبے کو اجاگر کرنے والا نقطہ، آج تک کسی عالم نے اس کتاب کے اندر کوئی بھی غلطی نہیں بتا سکا۔ عبد اللطیف بن عبد الرحمن رحمہ اللہ کہتے ہیں، وقد تتبع العلماء مصنفاته من اہل زمانه وغیرهم فاعجزهم ان یجدوا فیها ما یعاب، کہتے ہیں کہ محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ نے جتنی بھی کتابیں لکھی ہیں ان کتابوں کا علماء نے جائزہ لیا، تتبو کیا، لیکن کسی عالم کے لیے محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ کے کسی بھی کتاب میں کوئی بھی غلطی نظر نہیں آئی، کوئی بھی عیب نظر نہیں آیا، یا عیب انہوں نے نہیں پایا، سبحان اللہ۔ اور آخری بات یہ ہے اس کتاب کے مقام اور مرتبے کو واضح کرنے کے لیے کہ یہ کتاب سعودی عرب کے تقریباً تمام یونیورسٹیز اور مدارس میں اس کتاب کو نصاب تعلیم میں رکھا گیا ہے، اس کتاب کو حفظ کروایا جاتا ہے، ہندوستان کے بعض اداروں میں بھی اس کتاب کو حفظ کروانے کا اہتمام کیا جاتا ہے، اور تقریباً دنیا کے مختلف ممالک میں اس کتاب کو پڑھایا جاتا ہے، اس کتاب کی تدریس ہوتی ہے، اس کتاب کو بر زبانی یاد کروایا جاتا ہے بچوں سے۔ تو اس سے بھی اس کتاب کی اہمیت اور اس کے مقام اور مرتبے کا اندازہ آپ لگا سکتے ہیں۔ اس کتاب کے تعارف کے سلسلے میں مزید دو تین باتیں رہ جاتی ہیں، ایک تو یہ ہے کہ اس کتاب کی خدمات کو علماء نے کیسے کیسے انجام دیا، کیسے کیسے علماء نے اس عظیم کتاب کی خدمات کی ہیں، یہ ایک اہم بات رہ جاتی ہے، اور دوسری بات یہ ہے کہ اس کتاب کی تعریف کے سلسلے میں علماء کرام نے بڑی اہم باتیں لکھی ہیں۔ تو لہٰذا یہ دو باتیں تفصیلی طور پر انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں ہم آپ کے سامنے پیش کریں گے۔ اللہ سے دعا ہے کہ رب العالمین ہم تمام لوگوں کو جو باتیں کہی گئی ہیں ان باتوں کو سمجھنے اور اس کو ذہن میں رکھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا۔ الحمد للہ۔ اس پروگرام کو بنانے میں ایک سسٹر نے اپنے والد عبد الرزاق شیخ اور والدہ شمیم شیخ کی جانب سے صدقہ جاریہ کے لیے پورا تعاون کیا ہے۔